السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی، میں ہوں رضا عباس۔ ہیڈ لائنز میں شامل کرتے ہیں آج کی تازہ خبریں۔ کوئٹہ میں پولیس پھر نشانے پر، نواکلی میں سب انسپکٹر کی گاڑی پر نامعلوم افراد کی فائرنگ، فائرنگ سے پولیس افسر زخمی، بیٹا اور والد جاں بحق۔ واقعے کے بعد پولیس کا علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔ بلوچستان کے علاقے دشت میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں میں جھڑپ، فائرنگ کے تبادلے میں خاتون سمیت 4 دہشت گرد ہلاک، بچہ جاں بحق۔ دہشت گردوں کی فائرنگ سے 5 اہلکار زخمی، سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں میں فائرنگ کا سلسلہ جاری۔ الیکشن ٹریبونلز نے کام شروع کر دیا، ریٹرننگ افسران کے فیصلوں کو چیلنج کرنے کے لیے ملک بھر میں 21 اپیل ٹریبونلز قائم۔ امیدوار 22 جون تک درخواست دائر کر سکیں گے، 23 سے 27 جون تک اپیلوں کو نمٹایا جائے گا۔ الیکشن کمیشن کا امیدواروں کی تفصیلات پبلک کرنے کا فیصلہ، اساسوں کی تفصیلات اور دیگر معلومات ویب سائٹ پر جاری کی جائیں گی۔ ریٹرننگ افسران نے امیدواروں کو ڈیٹا الیکشن کمیشن سیکرٹریٹ بھجوانا شروع کر دیا۔ NA53 سے کپتان کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کا فیصلہ، ہائی کورٹ میں چیلنج۔ بنی گالا میں ٹکٹ کے لیے کھلاڑی بدستور سراپا احتجاج۔ نواز شریف لندن فلیٹس کے مالک نہیں، ملکیت ثابت ہوتی تو آمدن اور اثاثوں میں تضاد ہوتا، وکیل خواجہ حارث۔ کنٹینرز پر ناچنے والے آج بھی ناچ رہے ہیں، کیپٹن ریٹائرڈ صفدر۔ بیگم کلثوم نواب بدستور وینٹیلیٹر پر، ڈاکٹرز 24 گھنٹے دیکھ بھال میں مصروف۔ مریم نواز نے اپنی والدہ کی پرانی تصویر سوشل میڈیا پر شیئر کر دیں، والدہ موت و حیات کی کشمکش میں مبتلا ہے اور لوگ باتیں کر رہے ہیں، حسین نواز۔ عدالتوں اور ججز کی سیکیورٹی کا کیس، ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرا دی، چیف جسٹس کا ججز اور وکلا کی سیکیورٹی مؤثر بنانے کا حکم۔ مقبوضہ کشمیر میں ایک بار پھر گورنر راج نافذ کر دیا گیا، بھارتی صدر رام ناتھ کو نے منظوری دے دی۔ بی جے پی سے اتحاد ٹوٹنے پر کٹ پتلی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ یمن کے مغربی ساحلی صوبے الحدیدہ کے علماء نے جاریہ قوتوں کے خلاف جہاد کا اعلان کر دیا۔ دوسری جانب سعودی عرب کے جنگی طیاروں نے ایک مسافر بس پر بم گرا کر متعدد عام شہریوں کو شہید کر دیا۔ فلوقت نیوز بلٹن سے اتنا ہی، مزید تازہ خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ اقرا ٹی وی ڈاٹ کے۔